السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على رسول الكريم وما بعد. يسألني عن طعام الرب في بلاد بعد سيء البلاء. قال لنا إجلاس جو فضيلة الشيخ صالح مدام فضيلة الشيخ محمود سعيد احمد عمري مدري في دور الله کے صدارت میں ہونے جا رہا ہے. اسی مناسبت سے میں ہمارے صدر محترم مہمان خصوصی اور دیگر سبھی علماء کرام مہمان کرام عزیز سامعین سامعات طلباء و طالبات اور سبھی کا میں استقبال کرتا ہوں. بیان و مسلم مقام ہوگی ہوں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس مقصد میں اخلاص عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے اس طرح دی اتفاق کرتا ہے. السلام علیکم. جزاک اللہ. اس کے بعد